अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं उस्मान अहमद रिएक्शन। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और सबसे पहले आप सबसे माज़रत कि मैं इस कुछ अरसे में अपनी वीडियो अपलोड नहीं कर सका, जिसकी वाहिद वजह कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। लेकिन अब इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की मर्ज़ी रही, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की रज़ा शामिल रही तो इंशाअल्लाह अपनी पुरानी रूटीन पे हम अपनी वीडियोज़ अपलोड करते रहेंगे। तो नाज़रीन, आज की जो हमारी वीडियो है उसका जो टॉपिक होने वाला है वो कौम लूत के हवाले से होने वाला है कि कौम लूत पर अल्लाह का अज़ाब क्यों आया था, कैसे आया था और क्यों आया था। जिसकी वजह से अभी हम उस बात पे डिस्कस करेंगे। तो नाज़रीन, मज़ीद टाइम जाए किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो विदाउट फर्दर, तमाम आसमानी सहीफों और किताबों में सिर्फ कुरान मजीद ही को यह एजाज हासिल है कि यह किताब तख्लीक के साथ साथ किताब तहकीक भी है। तभी तो इसके इब्तिदाई कलिमात ही में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमा दिया, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये वो किताब है कि जिसमें कोई शक व शुबा नहीं। और फिर जा बजा कुरान पाक की आयात में इंसान को दावत फिक्र दी गई है। सूरतुल नहल में इरशाद हुआ कि इस जमीन पर चल फिर कर देख लो कि झुटलाने वालों का कैसा अंजाम हुआ। और फिर एक और जगह पर इरशाद फरमाया कि हमने अहले अक्ल के लिए कई निशानियां छोड़ दी हैं। यानी खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान को ये तरगीब दे रहा है कि इस जमीन पर देखो कि जो लोग नाफरमान थे, अल्लाह की हदूद से तजावुज करने वाले थे, वो किस कदर भयानक अंजाम से दो चार हुए। और व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम सब ने आप तक एक ऐसी ही कौम पर आने वाले अजाब के मुतालिक गुफ्तगू करनी है कि जिसे कौम लूत के नाम से जाना जाता है। और उस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पत्थरों का अजाब भेजा। आसमान से बारिश के कतरों की तरह बरसने वाले इन पत्थरों का अजाब इस कदर शदीद था कि कौम लूत सफाए हस्ती से मिटकर रह गई। अपने इस वीडियो सेशन में न सिर्फ आपको कौम लूत पर आने वाले अजाब के असबाब बताएंगे, बल्कि इस बात से भी आगाह करेंगे कि लगभग 3,500 बरस के बाद जब अमरीकी माहिरीन आसार कदीमा ने कौम लूत के खंडरात दरियाफ्त किए तो किस तरह कुरान हर्फ ब हर्फ सच साबित हुआ। इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि इस इलाके पर बरसने वाले पत्थरों का माखज यानी इनका ओरिजिन माहिरीन ने क्या ढूंढ निकाला है कि जिससे ये नतीजा निकला है कि ये पत्थर जमीन के नहीं थे बल्कि किसी खलाई सैयारे से बरसे थे। लेकिन ख़वातीन हज़रात, इस तहकीकी और मालूमाती वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे इस चैनल के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आप तक रोजाना की बुनियाद पर पहुंचती रहें। अल्लाह की जानिब से कौम लूत की गलत कारियों की सजा के बारे में तमाम आसमानी कुतुब बिलखुसूस कुरान करीम के मुबारक सफ़ात पर इस मलौन कौम के तज़किरे मौजूद हैं। मगर ये बात आज तक पर्दा राज में थी कि कौम लूत का शहर आखिर कहाँ पर था। लेकिन अब अमरीकी रिसर्चर्स ने 10 साल की मुसलसल मेहनत और तहकीक के बाद यह दावा किया है कि उन्हें 3,500 साल कबल अल्लाह के अजाब का शिकार होने वाली कौम लूत के बर्बाद शहर के खंडरात मिले हैं। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के मर्द अपनी जिनसी ख्वाहिश की तकमील के लिए औरतों के बजाय मर्दों की तरफ गैर फितरी मैलान रखते थे। उस पर जलीलुल कद्र पैगंबर हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मना किया और अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब की वईद सुनाई। मगर उनकी कौम ने बशमूल उनकी बीवी ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस कौम पर पत्थरों की बारिश कर दी। कुरान करीम की सूरतुल अनकबूत की आयत 35 में अल्लाह ने कौम लूत की तबाही की तरफ इशारा करते हुए बताया है, मगर उनके तबाहशुदा शहर को आने वाले इंसानों के लिए इबरत के तौर पर बाकी रखा। अल्लाह ने फरमाया, हमने अहले खिर्द के लिए कुछ वाज़े निशानियां बाकी छोड़ दी। कुरान की वजाहत के बावजूद कौम लूत के तबाह शहर के बारे में आज तक इंसान किसी नतीजे तक नहीं पहुंच पाया था। लेकिन हाल ही में अमरीकी माहिरीन अर्जियात व आसार कदीमा ने 10 साल की तहकीक व जुस्तजू के बाद ये कहा कि वो उर्दन में कौम लूत के तबाह होने वाले शहर को दरियाफ्त करने में कामयाब हो चुके हैं। अमरीकी तहकीकाती मिशन के सरबराह प्रोफेसर स्टीफन कॉलिंस का कहना है कि उनकी तहकीकात का नतीजा सामने आया तो वो खुद भी हैरान रह गए, क्योंकि सदूम शहर में जिंदगी यकदम खत्म हुई थी। मुहक्किकीन का कहना है कि सदूम शहर 2 हिस्सों में तकसीम दिखाई देता है, एक बालाई और दूसरा नीचे वाला हिस्सा। दिलचस्प बात यह है कि कौम लूत के जिस शहर को आज अमरीकी माहिरीन ने दरियाफ्त करने के बाद उसके 2 हिस्से बताए हैं, आज से 14 सदियां पेशतर कुरान ने भी उसके 2 हिस्सों की निशानदही की थी। सूरह हूद की आयात में लूत के शहर के 2 हिस्सों का जिक्र है, जहां कुरान ने ज़ीरीन के लफ्ज में उसकी वजाहत की है। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक ऐसे लगता है जब ये शहर तबाह हुआ तो उस वक्त भी लोग रोजमर्रा के मामूलात में मशगूल थे, मगर जिंदगी अचानक ही खत्म हो गई और कुरान करीम में बिल्कुल
ان کے عذاب کے متعلق یہی آیا ہے۔ سورۃ الحجر میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، پس انہیں طلوع آفتاب کے ساتھ ہی سخت کڑک نے پکڑ لیا۔ پھر سورۃ الہود میں آیا، جب ہمارا عذاب کا حکم آیا تو ہم نے بستی کو تلپٹ کر کے رکھ دیا، اس پر پکی مٹی کے پتھروں کی بارش کی جو تہ در تہ گرتے رہے۔ اور پھر سورۃ العنکبوت میں ارشاد ہوا کہ ایک سیارے کی مانند پتھر قوم لوط پر گرا، اس کے علاوہ بارش کے قطروں کی طرح اس پر پتھر برسائے گئے جنہوں نے بستی کے اوپر کو نیچے کر ڈالا۔ خواتین و حضرات، ماہرین اپنی اس ریسرچ کے نتیجے سے حیران تو ہوئے کہ واقعتاً قوم لوط پر اللہ رب العزت کا یکدم عذاب نازل ہوا جس نے اس شہر کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ اب اگر اس قوم پر گرنے والے پتھروں کی قسم کی بارے میں بات کی جائے تو اس علاقے میں تحقیق کاروں کو ایک معدنی مرکب بھی ملا جو آج تک آسمان سے گرنے والے شہاب ثاقب ہی میں پایا جاتا ہے، یعنی یہ مرکب زمین سے تعلق نہیں رکھتا بلکہ آسمانی سیاروں سے ہے۔ اور ماہرین کا ماننا یہی ہے کہ اس علاقے پر کوئی بڑا شہاب ثاقب پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گرا اور صفائے ہستی سے اس قوم کو اچانک مٹا ڈالا۔ اگر آپ قرآن مجید کی آیات کا مطالعہ کریں تو اس سے بھی ہمیں یہی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے آسمان سے بارش کے قطروں کی طرح پتھر اس قوم پر برسائے اور ہر پتھر پر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا جس کو اس پتھر نے ہلاک کرنا تھا۔ محققین نے مکمل اطمینان کے لیے یہاں سے پتھروں کے نمونے بھی اکٹھے کیے اور ان کا محتاط تجزیہ کیا، اور نتائج نے ان کو حیران کر دیا کہ ان پتھروں کے اندر بھی وہی مرکب موجود تھا جو آسمان سے گرنے والے شہاب ثاقب میں موجود ہوتا ہے۔ ان تمام تر واضح نشانیوں کے باوجود سائنسدانوں کا اصرار یہ تھا کہ ان تحقیقات سے کوئی مذہبی پہلو نہ تراشا جائے، لیکن اگر غور کیا جائے تو یہ وہی پتھر تھے جو اللہ رب العزت نے آسمان سے قوم لوط پر برسائے تھے، اور اس کے بارے میں قرآن مجید کی کئی آیات موجود ہیں۔ لیکن جیسا کہ اللہ نے قرآن میں فرما بھی دیا کہ ہم نے اہل عقل کے لیے کئی نشانیاں چھوڑ دی، یعنی وہ لوگ جو تعصب کی پٹی اپنی نظروں سے ہٹا کر جب دیکھیں گے تو وہی حق تک پہنچیں گے۔ مگر افسوس کہ اتنی واضح نشانیوں کے باوجود کم ہی لوگ عبرت پکڑتے ہیں۔ قرآن پاک میں تو قوم لوط پر آنے والے عذاب کے اسباب اور وہ تمام حالات کھول کھول کر بیان فرما دیے گئے، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ مغرب میں ایک مرتبہ پھر ہم جنس پرستی کا وہی طوفان بدتمیزی برپا ہے۔ حالات آج بھی وہی ہیں کہ جن کے باعث اللہ تعالیٰ نے آسمان سے سنگ باری کر کے اس قوم کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مٹا ڈالا تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو جب شیطان کے چنگل میں دیکھا تو ان لوگوں کو اس فعل بد سے منع کرتے ہوئے فرمایا، جس کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہے کہ تم وہ بے حیائی کرتے ہو جو تم سے پہلے جہان میں کسی نے نہ کی۔ جب اس قوم کی سرکشی اور بدفعلی قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے اللہ کے حکم سے گھر والوں اور مومنین کو ہمراہ لے کر بستی سے باہر نکل گئے۔ پھر پتھروں کا ایک می برسا اور اس زور سے سنگ باری ہوئی کہ قوم لوط کے تمام لوگ مر گئے اور ان کی لاشیں بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئیں۔ بہرحال خواتین و حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو قوم لوط پر آنے والے عذاب، اس پر برسنے والے پتھروں کی قسم اور ماہرین کی جدید تحقیق کے بارے میں آگاہ کیا کہ کس طرح قرآن کا کہا ہوا حرف بحرف سچا ثابت ہوا ہے۔ لیکن آج کا انسان ہے کہ دنیاوی لذتوں میں اس قدر کھویا ہوا ہے کہ وہ ان عبرت کی مثالوں کو سامنے دیکھ کر بھی عبرت نہیں پکڑتا ہے۔ وہ اپنی دنیا کو سامنے رکھ کر اپنی آخرت کو پسے پشت ڈالتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ بھی ظالم کی رسی راز کرتا رہتا ہے، اور ایک دن آتا ہے کہ جب اچانک اللہ تعالیٰ اپنی گرفت کرتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے چینل کے سبسکرائبر ضرور بنیے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے ویڈیو دیکھی، مین مقصد جو ہر چیز ایسی ویڈیو شامل کرنے کا یہ ہوتا ہے، یہ بتانا ہوتا ہے کہ جو پرانے جو قومیں تھیں ان پہ جس وجہ سے عذاب آئے وہ کیا وجہ تھی کہ انہوں نے اللہ پاک کی نافرمانی کی تھی اور توبہ سے منحرف ہو گئے تھے۔ ایک اللہ کو ماننے سے انکار کیا، بدفعلی، ہم جنسوں سے بدفعلی، جیسے قوم لوط میں ہمیں بتایا گیا۔ تو آج کل اگر ہم دیکھیں اپنی حالت تو ہماری حالت اس سے ذرا مختلف نہیں ہے کہ ہم میں سے ہر ایک بندہ اللہ کا نافرمان ہے۔ پھر اس کے بعد سب سے بڑی ہماری کیا کہتے ہیں اس کو، ہماری کیا کہتے ہیں بے وقوفی تو دیکھیں اس بات پہ کہ ہم ایک تو گناہ کرتے ہیں، اوپر سے پھر توبہ بھی نہیں کرتے۔ اور ناظرین کہتے ہیں کہ توبہ کی توفیق بھی اللہ انہی کو دیتا ہے جو اللہ کے ہاں بڑے خاص ہوتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ گناہ کم سے کم کریں، اللہ پاک سے ہدایت مانگیں، اللہ پاک سے ہدایت مانگنے کی کوشش کریں
کیونکہ اللہ پاک ہدایت اسی کو دیتا ہے کہ جو ہدایت پانا چاہتا ہے. جو ہدایت نہیں پانا چاہتا پھر اللہ اس کے دل پہ ایک ایسی مہر لگا دیتا ہے. پھر اس کے بعد اس پہ وہ کہتے ہیں کہ سمن بکمن امیون، کہ نہ وہ کوئی چیز سن سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے اور نہ سمجھ سکتا ہے. تو کوشش کریں کہ ہم اور اللہ پاک سے دعا کرنا چاہیے. جیسے کہ قرآن پاک میں کی پہلی صورت میں سورہ فاتحہ میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، سیدھے راستے کی ہمیں ہدایت دے. تو مین چیز یہی کہ جب ہم سیدھا راستہ ہمارا ہوگا، سیدھے راستے پہ ہم چلیں گے، اسی کے تھرو ہم اس دنیا میں بھی پرسکون زندگی گزار سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات جو آخرت کی جو ہماری ابدی زندگی ہے، جو ہمیشہ رہنے والی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، وہ بھی ہم ہمیشہ جنت میں رہ کے اپنی پرسکون زندگی گزار سکیں گے. لیکن اس کے برعکس اگر معاملہ الٹا ہوا کہ ہم نے اپنی ساری زندگی، یہ والی جو دنیا میں ہمیں زندگی ملی ہے 60 70 80 100 سال کی، جو ہم نے اللہ کو ناراض کرنے میں، اپنی عیاشیوں میں، اپنی منمانیوں میں گزار دی، تو پھر اس کا جو عذاب ہوگا وہ بہت سخت ہوگا اور ناقابل برداشت ہوگا. تو ناظرین، یہ میرا ریئیکشن تھا اس ویڈیو پہ. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو پسند آیا ہوگا تو پلیز ہٹ دیٹ like button and leave on your lovely comments, and don't forget to subscribe my channel. See you soon in my next video. Till that time, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.